औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, आज जो आपने ईरान के अंदर खड़े होकर बातें की हैं, आपकी उन्हीं बातों का हम आपको जवाब दे रहे हैं। आप जो वहाँ पे खड़े होकर ये कह रहे हैं कि फ़लस्तीन के मामले पे अक़वाम आलम मैदान में है, तो वज़ीर आज़म साहब, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आपको याद होगा कि 7 अप्रैल से लेके अब तक क्या इसराइल ने हमले रोके हैं? कोई एक दिन बता दे कि उन्होंने हमले तर्क किए हों? बिल्कुल नहीं किए। आए रोज़ हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों को वो शहीद कर रहे, और आप सिर्फ फर्जी बयानात दे रहे, अमली तौर पे उनके लिए कुछ नहीं कर रहे। आप जिस अक़वाम आलम से मुतालबा कर रहे हैं या जिनको पैगाम दे रहे हैं, क्या उन्होंने इतने अरसे में आपकी एक बात भी सुनी है या किसी एक बात का जवाब दिया है? बिल्कुल भी नहीं दिया है। तो फिर आप उनसे कैसे ये मुतालबा करेंगे, कैसे उनसे अपनी बात मनवाएंगे? अगर उन्होंने आपकी बात सुननी होती, आपकी बात को मानना होता, तो वो उसी दिन से आपके साथ आके खड़े हो जाते। और ये जितने भी इंसानी हकूक़ के इदारे हैं, क्या उनकी आंखें बंद हैं? क्या वो सोए हुए हैं? उनको नज़र नहीं आ रहा कि क्या कुछ हो रहा है वहाँ पे? अब अक़वाम मुत्तहिदा जो है, वो इंसानियत का सबसे बड़ा अलमबरदार बना हुआ है, तो उसको दूसरे हर मुल्क में तो ये चीज़ें नज़र आती हैं, लेकिन इसराइल में उसको नज़र नहीं आ रही। वो भी सिर्फ फर्जी बयानात दे रहे हैं। अमली तौर पे इसराइल के रास्ते की रुकावट नहीं बन पा रहे, क्योंकि हमको पता है कि अगर हम इनके रास्ते की रुकावट बनेंगे तो ये हमें रास्ते से हटा देंगे। और जो अमरीकी सदर है, वो आपके साथ आगे खड़ा हुआ? नहीं हुआ। तो फिर आप कैसे तवक्को कर सकते हैं उनसे इन सब चीज़ों की? अब ये काम आपको करना है और आपको हिम्मत दिखानी है, कदम बढ़ाना है, क्योंकि अल्लाह पाक ने आपको हर वो चीज़ दे रखी है जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है। तो उसके बावजूद भी अगर आप खामोश रहेंगे तो यकीनन गुनहगार होंगे और अल्लाह के यहाँ जवाबदेह होंगे, क्योंकि वो जानबूझ के आपको फंसा के रखना चाहते हैं अपनी चालों से, और वो ये काम बाखूबी कर रहे हैं, और आप लोग भी उन्हीं की चालों का शिकार हो रहे हैं। तो ये ना करें, हिम्मत दिखाएं, आगे बढ़ें। अल्लाह पाक ने आपको इतनी बड़ी फतह से नवाजा है, उसके बावजूद भी आप खामोश तमाशाई बनेंगे। अगर फर्जी बयानात से काम चलाने की कोशिश करेंगे तो ये बात आपकी कभी भी काबिल कबूल नहीं हो सकती। और जिनको आप पैगाम देना चाह रहे हैं, जो खुद उनका साथ दे रहे हैं अंदरूनी तौर पे, वो आपके साथ कैसे आएंगे? वो आपके साथ कैसे खड़े होंगे? इंडिया के मामले पे तो वो इसलिए भागे चले आए क्योंकि उनका अपना बंदा शिकस्त खा रहा था, इसलिए उन्होंने दौड़ लगाई। अगर वो इतने हक और सच के मानने वाले होते तो वो सबसे पहले अमेरिका खुद जो है ना, वो जाके इसराइल के साथ बात करता, उसको रोकता कि भाई ये जो मासूम जानों के ऊपर आप जुल्म कर रहे हो, इसको फौरी बंद करो, वरना हम आपके साथ किसी काम में भी शरीक नहीं होंगे, हम आपका कोई साथ नहीं देंगे। लेकिन उन्होंने बाकायदा ये कहा कि हम आपके साथ हैं, और आप लोग अभी भी उनके झूठी बातों पे यकीन कर रहे हैं। अल्लाह से डरें, अल्लाह को भी जवाब देना है। तो जब अल्लाह के हजूर पेश होंगे तो क्या वहां भी आप ये बहानेबाजी ही करेंगे?
اب یہ سارا جو منظر ہے، ساری جو چیزیں ہیں، یہ جو ابھی اسٹاک ایکسچینج ہے یا دوسری جو تجارت ہے جس میں وہ تعاون کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ جان بوجھ کے ان کی چالیں ہیں، وہ پھنسانا چاہ رہے ہیں، اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ بہت اچھا ہو رہا ہے. کچھ بھی وہ ہے، وہ صرف اپنے مطلب کے تحت ہی وہ کر رہے ہیں. ابھی کوئی یہ ہوگا وہ اپنے ہاتھ فوراً کھینچ لیں گے. تو خدا را اللہ کا خوف کریں، یہ فرضی بیانات سے کام چلانا بند کریں، عملی طور پہ کھڑے ہوں، آگے بڑھیں. اور پاک فوج تو اس کام کے لیے تیار بیٹھی ہے، وہ تو دن رات دعائیں کر رہی ہے کہ بس ہمارے حکمران آگے قدم بڑھائیں. لیکن آپ لوگ جہاں بھی جاتے ہیں صرف فرضی بیانات دے کے آ جاتے ہیں. 1 سال سے اوپر ہو گیا، ابھی تک وہی فرضی بیانات دیے جا رہے ہیں، عملی طور پہ کچھ کیا نہیں جا رہا ہے، اور وہاں وہ دن رات معصوم بچوں کو شہید کر رہا ہے. اور ہم باقاعدہ حقیقت میں ان کی شہادتوں کا تماشا دیکھ رہے ہیں، جو حقیقت بات ہے، کیونکہ عملی طور پہ تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہی نہیں. ہم اپنے پیٹ کے پیچھے پڑے ہیں، ہمیں اپنے پیٹ کی فکر ہے. اگر حقیقی معنوں میں ان کی فکر ہوتی تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے. نہیں تو ابھی آپ کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ آپ کو اللہ پاک نے ہر چیز تو دے رکھی ہے، آپ کے پاس طاقت ہے، آپ کے پاس وسائل ہے، ہر وہ چیز ہے، اس کے باوجود آپ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. تو پھر اس بات کا خیال رکھیں کہ اللہ پاک نے آپ کو یہ سب چیزیں دے رکھی ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر آپ اللہ پاک کے عذاب میں گرفتار ہو جائیں، کیونکہ یہ کام آپ کے کرنے کے ہیں. اگر آپ یہ کام عملی طور پہ نہیں کریں گے تو یقیناً اللہ کے ہاں گناہ گار ہوں گے، آپ کو اللہ کے ہاں جواب دینا پڑے گا. اور یہ سب حکمرانوں کے لیے ہے، یہ کسی ایک کے لیے نہیں ہے. اور خاص کر اس ٹائم جو سربراہ ہے وہ ہے شہباز شریف. تو یہ فرضی بیانات دینا بند کرے، عملی طور پہ فلسطین کے حق میں آواز بلند کرے اور اپنی بات کو منوائیں. اور اب آپ کے پاس اللہ پاک نے ایسی طاقت رکھی ہے کہ وہ آپ کی بات کو ہر حال میں مانیں گے، لیکن آپ زندہ دل کے ساتھ جانا اپنی بات کریں، جھک کے بات نہ کریں، سینہ تان کے بات کریں، اور اپنی آواز کو اتنا اونچا کریں کہ تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہاں اب ہمارے سامنے یہ کھڑے ہوئے ہیں اور اب ہمیں ان کی بات ماننی پڑے گی. ابھی اتنے عرصے میں احتجاج بھی ہوتے رہے، پوری دنیا میں احتجاج بھی ہوتا رہا، سب کچھ ہوتا رہا، لیکن اس کے اوپر ہوا کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. آئے روز ہمارے پاس یہ خبر ہوتی ہے کہ آج اتنے فلسطینی شہید کر دیے، آج اتنے کر دیے. روز یہ خبریں سن کے ہمارا اندر اب جو ہے نا بالکل ہماری برداشت سے باہر ہو گیا. اور اسرائیلی وزیر اعظم کے آپ نے بیانات بھی سنے ہوں گے، وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں اسرائیل فلسطین پہ پورا قبضہ کر چکا ہوں، اور باقاعدہ وہ اعلان بھی کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو آپ جو ہے صرف فرضی بیانات سے کام چلا رہے ہیں. اگر آپ سب سے اور جتنے بھی آپ حکمران ہیں، آپ سب سے ہاتھ جوڑ کے یہ گزارش کرتا ہوں، اللہ کے واسطے اپنی آنکھیں اور کان کھولیں اور مرد کی طرح سامنا کریں. وہ نہتے لوگوں پہ جس طریقے سے ظلم کر رہا ہے، اور کئی ممالک اس کا ہر معاملے میں ساتھ دے رہے ہیں، اور یہ باتیں آپ کو بھی پتہ ہے، چھپی ہوئی آپ سے بھی نہیں. لیکن خدا کے لیے اپنی آنکھیں بند نہ کریں. اگر آپ اپنی آنکھیں بند کریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ پاک ہم سے روٹھ جائے اور ہمارے نبی پاک ہم سے منہ پھیر لے. جو رحمت اللہ پاک نے ہم پہ نازل کی ہوئی ہے، کہیں ہم اس رحمت سے معزول نہ کر دیے جائیں، کہیں وہ رحمت ہم سے اللہ پاک واپس نہ لے لے. تو خدا کے لیے مہربانی کریں، اللہ کا واسطہ ہے، اپنے قدم مضبوط کریں اور اپنے ہاتھوں کو بلند کریں، اپنی آوازوں کو بلند کریں اور یکجان ہو کے نکلیں. اور جب آپ یکجان ہو کے نکلیں گے تو انشاءاللہ میرے اللہ کے حکم سے فتح آپ کی ہوگی. اللہ پاک آپ کو ضرور فتح سے نوازے گا. ہماری دعا ہے.